अस्सलाम वालेकुम बच्चों एंड वेलकम बैक। सबक नंबर 8 नाहम जमात का, जिसका उन्वान है लड़ी में पिरोए हुए मंजर, जो कि दर हकीकत सफ़रनामे का एक हिस्सा है। और ये सफ़रनामा जो है वो पिशावर से लेकर, जब आप पिशावर से इस्लामाबाद की तरफ आ रहे होते हैं तो रास्ते में जो छोटी छोटी जगह आती हैं उन जगहों का एक तरह से सफ़रनामा है। अजीब सड़क है ये जरनैली सड़क भी। ये जो जीटी रोड है ना, जीटी रोड जिसको ग्रैंड ट्रंक रोड भी कहा जाता है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा रोड है और दुनिया के जो बड़े रोड्स हैं, दुनिया की बड़ी सड़कें हैं उसमें से, यानी दुनिया की लंबी तरीन सड़कों में से एक सड़क है। इसको जरनैली सड़क भी कहा जाता है। आप इस पर चलें और शऊर की आंखें यानी अपने दिमाग की आंखें खुली रखें, तो जितने और जैसे मंजर इस राह में आते हैं शायद ही कहीं आते हैं। आप चलते जाते हैं और एक निहायत आबाद सरजमीन की मुआशरत यानी सोशियोलॉजी, मईशत यानी कि इकोनॉमी, और तारीख यानी कि हिस्ट्री आपके हमराह चलती है। कहीं हैरत आपके कदम से कदम मिलाकर चलने लगती है, यानी कि कहीं पर आपको हैरत महसूस होती है और कहीं पर इबरत। इबरत क्या है कि तौबा का मकाम आपको दिखाई देता है। मंजर बदलते जाते हैं मगर वो लड़ी नहीं बदलती जिसमें वो सारे के सारे पिरोए हुए, जिस तरह एक लड़ी के अंदर आप मोती पिरोते हैं। तो दर हकीकत मुसन्निफ यहाँ पर ये कहते हैं कि ये जो सड़क है ये दर हकीकत एक लड़ी की तरह है, और उस लड़ी के ऊपर जितने छोटे छोटे शहर, छोटे छोटे मकामात आते हैं वो एक लड़ी में पिरोए गए मंजरों की तरह है। मुसन्निफ ये कहते हैं कि मैं पिशावर से चला तो बाला हिसार के नीचे, बाला हिसार क्या है, एक जगह है, बाला हिसार के नीचे एक पत्थर लगा हुआ नजर आया। उस पर बड़े हरफों में शाहराह पाकिस्तान लिखा था और किसी वजीर का नाम लिखा था जिसने कभी वो पत्थर वहां लगाया होगा। कैसा दिलचस्प इत्तेफाक है। सड़क और वजीर दोनों आनी जानी की चीजें हैं। कि सड़क जो है वो भी, आप सड़क के ऊपर तो आप खड़े नहीं होते, सड़क आगे की तरफ मूव करती रहती है। तो इसी तरीके से जो वजीर होता है वो भी क्या होता है, एक आर्जी चीज होता है। वादी पिशावर अब भी बहुत सरसब्ज नजर आ रही थी। जिन जमीनों को आते जाते लश्करों ने बार बार रौंदा होगा, यानी बार बार लताड़ा होगा, वो अब तक हरी भरी थी। कभी रेलवे लाइन सड़क के करीब आ जाती थी, कभी बिजली के बड़े बड़े खंभे और मोटे मोटे तार साथ साथ दौड़ने लगते थे। बस्तियां आती थी और गुजर जाती थी। रमजान का महीना था, उनके चाय खाने बंद पड़े थे। और मजे की बात है कि अभी आप देख ले लीजिए, 24 फरवरी को मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आज चौथा रोजा है। रमजान का महीना था, उनके चाय खाने बंद पड़े थे। इस तमाज़त के आलम में, यानी कि इस ताजगी के आलम में, कहीं से दूर, कहीं से अचानक दरियाए काबुल आ गया। जब आप नौशहरा के करीब आते हैं तो नौशहरा के पास आकर दरियाए काबुल जो है वो आपके साथ आ जाता है। ये नौशहरा के करीब आ जाने की पहचान थी। जब आप पिशावर से आ रहे होते हैं और आपको दरिया दिखाई देता है तो यूं समझो कि आप नौशहरा की हदूद में दाखिल हो चुके हैं। ये शहर, अब यहाँ पर आपको नौशहरा की हिस्ट्री बताई जा रही है कि यह शहर शायद अकबर बादशाह ने आबाद किया था। कभी यहाँ दरिया के दाएं किनारे पर नौशहरा खुर्द और बाएं किनारे पर नौशहरा कलां, ये दो गांव थे। एक सराय भी थी, यानी कि एक सराय क्या होता है, पुराने जमाने में जो होटल्स होते थे, रेस्टोरेंट्स होते थे। एक सराय भी थी जिसमें जहांगीर बादशाह ठहरा था। एक कला भी था, मगर तमाम सराय और तमाम कले गुजरते काफिलों की गर्द में मिलकर खुद खुद भी गर्द हो जाया करते हैं। तमाम जो आप इमारतें बनाते हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाते हैं, तो जैसे जैसे वक्त गुजरता है तो वक्त के साथ साथ तमाम चीजें क्या हो जाती हैं, मट्टी में मिल जाती हैं। अब हम दरिया दरिया चल रहे थे, दरिया दरिया चल रहे थे, मतलब कि दरिया के किनारे किनारे चल रहे थे। जहां तक निगाह जाती थी वहां तक जमीन थी, उसके आगे भी जमीन थी, और उन्हीं जमीनों में वो छोटा सा गांव लाहौर आज भी आबाद था, जिसमें संस्कृत कवायद का सबसे बड़ा आलिम पानीनी पैदा हुआ था। अब पानीनी जो है ना, पानीनी, ये दर हकीकत इसको लैंग्वेजेस का पहला स्कॉलर कहा जाता है, द फर्स्ट स्कॉलर ऑफ लैंग्वेजेस इसको कहा जाता है। और संस्कृत जो है ये दर हकीकत इसको मदर ऑफ ऑल लैंग्वेजेस भी कहा जाता है। संस्कृत संस्कृत जो है ये दुनिया की सबसे पुरानी जुबान है, और सबसे पहले इस जुबान के ऊपर जो उलूम थे, या इस जुबान की जो ग्रामर है उसके ऊपर पेनिनी ने काम किया था। और ये जो लाहौर है इसको छोटा लाहौर भी कहा जाता है। ये अगर आप मर्दान से आप अगर जा रहे हो सवाबी की तरफ, या जब आप यानी कि जहांगीरा एक जगह आती है, जब आप पेशावर से इस्लामाबाद की तरफ आ रहे होते हैं तो जहांगीरा से जो मर्दान की तरफ रोड जा रहा है उस रोड के ऊपर ये छोटा सा गांव आता है। और मैंने ये गांव विजिट भी किया हुआ है, मेरा एक दोस्त वहां पे रहता है और उसको मिलने के लिए हम लोग गए थे। तो ये इसको छोटा लाहौर कहते हैं, और यहीं पर वो जो पानीनी आलिम है वो यहीं पर पैदा हुआ था। कुछ और, एक और गांव होंड था। इस मशीनी दौर में ये जानने की फुर्सत किसे है कि यही होंड
کبھی گندھارا کا یعنی گندھارا تہذیب جو ہے اس کا پایا تخت تھا، یعنی کہ اس کا کیا تھا، کیپٹل تھا۔ یہیں آ کر سکندر نے سندھ پار کیا اور چنگیز خان یہیں سے دریا کا پاٹ دیکھ کر یعنی دریا کی چوڑائی دیکھ کر واپس چلا گیا تھا۔ یہیں محمود غزنوی نے پنجاب کے راجا جے پال کو شکست دی تھی۔ اسی کو مورخوں نے ہندوستان کا دروازہ کہا تھا۔ تو یہ جو ہنڈ گاؤں ہے نا، اس کی یعنی کہ جو تاریخی اہمیت ہے وہ یہاں پر بتائی جا رہی ہے کہ یہیں پر کیا تھا، یہ گندھارا کا کیپٹل تھا، یہیں پر سکندر نے دریا پار کیا، چنگیز خان یہیں سے واپس ہٹا، محمود غزنوی نے یہاں پر راجا جے پال کو شکست دی، اور اسی جگہ کو ہندوستان کا دروازہ کہا جاتا ہے۔ مگر اب یہ سندھ کے کنارے ایک گمنام سا گاؤں ہے جس کا ماضی تاریخ کی دھندلی چادر اوڑھ کر کبھی کا سو چکا تھا۔ یعنی کیا مطلب کہ اب یہ گاؤں جو ہے وہ تاریخ کے اوراق میں گم ہو چکا ہوا ہے۔ اچانک خیر آباد آ گیا، سامنے دریائے سندھ شاہانہ انداز میں بہا چلا جا رہا تھا، جس کے دوسرے کنارے پر عظیم الشان قلعہ اٹک تھا، اکبر بادشاہ کا اٹک بنارس، 4 صدیوں کا عینی شاہد۔ یعنی کہ یہ جو اٹک قلعہ ہے جہاں پر اب ایس ایس جی کی ایک یونٹ وہاں پر ڈپلائڈ ہے، تو یہ جو قلعہ ہے یہ 400 سال پرانا ہے۔ کتنے ہی زمانوں کا چشم دید گواہ کہ اپنی آنکھوں سے اس نے کتنے زمانے دیکھے۔ اٹک کے قلعے میں اب فوج رہتی ہے، اس لیے عام لوگوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ بہت سوچتا ہوں کہ اندر سے یہ قلعہ کیسا ہوگا۔ اچھا، مزے کی بات ہے کہ یہ قلعہ بھی میں نے اندر سے دیکھا ہوا ہے، اور ایک مشہور بات ہے کہ نواز شریف کو جب پہلی دفعہ قید کیا گیا تھا تو اسی قلعے کے اندر اس کو قید کیا گیا تھا۔ یہ بات خدا کے بعد شاید فوجیوں اور سیاسی قیدیوں کو معلوم ہوگی۔ اول ذکر سے دعا کرتا ہوں، یعنی کہ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ قلعے کو اندر سے دیکھوں، مگر آخر ذکر یعنی کہ سیاسی قیدیوں کا حال سنتا ہوں تو اپنی دعا واپس لے لیتا ہوں۔ یہاں ہماری گاڑی نے نئے پل کے راستے دریا پار کیا۔ انگریزوں کا بنایا ہوا لوہے کا پل سامنے نظر آتا رہا۔ ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو اٹک دریا کا جو پل ہے اس کے بالکل اپوزٹ ایک دوسرا پل نظر آتا ہے۔ کبھی سارا ٹریفک اس مضبوط پل کے اوپر چلا کرتا تھا اور یوں محسوس ہوتا تھا کہ گاڑی لوہے کے جنگل سے گزر رہی ہے۔ لوگ کہا کرتے تھے کہ انگریز چلتے وقت بتا گئے تھے کہ ان کے تمام پلوں کی عمر پورے 100 برس ہوگی، اس کے بعد نئے پل بنانا۔ جس روز میں اٹک پہنچا یہ پل 102 سال پرانا ہو چکا تھا۔ موٹر گاڑیاں نئے پل پر چلتی ہیں، ریل گاڑیاں اب بھی دعائیں دم کر کے اسی بوڑھے پل پر سے گزر جاتی ہیں۔ ابھی بھی جو ریل گاڑی ہے وہ وہاں پر ایک ریلوے اسٹیشن بھی ہے جس کو اٹک خرد اسٹیشن بولتے ہیں، اس کے ساتھ یہ پل ہے، اور بڑا مزے کا پل ہے۔ اگر آپ ابھی بھی یوٹیوب پہ دیکھیں گے تو آپ کو یہ پل نظر آ جائے گا۔ کہتے ہیں کہ اٹک کا یہ نام اکبر بادشاہ نے رکھا تھا۔ نام رکھنے کا اسے بڑا شوق تھا۔ کسی جگہ کا خوبصورت منظر دیکھ کر اس کے منہ سے بے اختیار واہ نکلی، اس مقام کا نام واہ رکھ دیا گیا۔ یہ جو واہ کہتے ہے اس کی یہاں پر بات ہو رہی ہے۔ پھر چلتے چلتے اس کا قافلہ دریائے سندھ کے کنارے پہنچ کر اٹک گیا، وہ جگہ اٹک کہلائی۔ اب یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ اٹک کو اٹک کیوں کہتے ہیں، واہ کو واہ کیوں کہتے ہیں۔ پھر قافلہ خیر سے پار کر گیا، وہ مقام کیا کہلایا، خیر آباد کہلایا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ساری جگہیں جو ہے وہ آپ کو رستے میں ملتی ہیں۔ اس کی ایک اور کہانی، ایک کہانی اور بھی ہے۔ اکبر نے اپنے پیشرو یعنی کہ اپنے سے پہلے والے بادشاہ شیر شاہ سے بہت کچھ سیکھا تھا۔ بہت سے کام جو اکبر نے کیے ان کی بنیاد شیر شاہ رکھ کر کیا تھا، اور یہ جو جی ٹی روڈ ہے یہ بھی شیر شاہ نے بنوایا تھا۔ شیر شاہ کی مملکت یعنی شیر شاہ کی جو سلطنت تھی وہ بہار کیا، یہ بہار نہیں پڑھنا آپ نے، اس کو بہار ہے۔ بہار کیا ہے، انڈیا کا ایک صوبہ ہے۔ بہار سے پنجاب تک پھیل گئی تھی۔ اس کے ایک سرے پر بہار میں قلعہ روہتاس تھا، اس کے دوسرے سرے پر پنجاب میں گھکڑوں کی سرزمین پر شیر شاہ نے دوسرا قلعہ بنوایا تو اس کا نام بھی روہتاس رکھا۔ جہلم کے قریب یہ قلعہ روہتاس موجود ہے۔ بالکل اسی طرح اکبر کی مملکت کے ایک کنارے پر کٹک تھا، دوسرے کنارے کا نام اس نے اٹک رکھا۔ یہاں کشتیاں چلانے اور دریا پار کرنے کے لیے اکبر بنارس، جو کہ انڈیا کا ایک شہر ہے، بنارس سے ملاح لایا، اور اس خیال سے کہ وہ آپ اس جگہ کو وطن سمجھیں، اس چھوٹے سے شہر کو اٹک بنارس کا نام دے دیا گیا۔ اچھا، جب خیر آباد سے آپ اٹک کی طرف آتے ہیں تو ایک چھوٹا سا گاؤں آتا ہے جس کا نام کیا ہے، بنارس ہے۔ ملاحوں کی گزر بسر کے لیے جاگیر اور رہنے کے لیے شہر میں ایک محلہ دیا گیا جو ملاحی ٹولہ کہلاتا ہے، اور جہاں پرانے ملاحوں کی آل اولاد اب تک آباد ہے۔ اس کے پاس جہانگیر کے زمانے کی ایک سرائے ہے، بہت بڑا احاطہ ہے جس کے گرد مسافروں کے لیے سینکڑوں کمرے ہیں۔ اس کے بعد کلکتے تک اتنی اچھی حالت میں کوئی سرائے نظر نہیں آتی، اور یہ جو سرائے جہانگیر ہے یہ ابھی تک بھی یہاں پر موجود ہے۔ جب آپ اٹک قلعہ کراس کرتے ہیں تو آپ کو اگر آپ پشاور سے اسلام آباد کی طرف آ رہے ہو تو آپ کو رائٹ سائڈ پہ یہ سرائے جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ خود قلعے کا قصہ یہ ہے کہ مغلوں سے اسے کابل والوں نے چھینا، جو اٹک قلعہ ہے، کابل والوں سے سکھوں نے چھینا،
अंग्रेजों ने सिखों से छीना, सिखों ने दोबारा अंग्रेजों से छीना, अंग्रेजों ने दोबारा सिखों से छीना। इस तरह इस छीना झपटी यानी कि इस छीन तान के बावजूद ये कला अब तक खड़ा है। और जो इससे भी ज्यादा मुस्तादी से खड़ा है, यानी बहुत ज्यादा होशियारी से या चालाकी के साथ एक्टिव होकर खड़ा है, वो दरिया पार पंजाब के इलाके में दाखिल होने वाली गाड़ियों की तलाशी लेने वाला कस्टम और एक्साइज का अमला है। ये जो अटक कले का दरवाजा है उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पर पुलिस सर्च पार्क है, जिसकी यहाँ पर मुसन्निफ बात कर रहे हैं। हमें याद है कि किसी जमाने में जब हम जैसे छोटे लोग लंडी कोतल, जो कि पाकिस्तान का और अफगानिस्तान का बॉर्डर है, लंडी कोतल से गैर मुल्की कपड़ा, ब्लेड, साबुन और सिगरेटें लेकर लौटते थे तो इस जगह तलाशी में पकड़े जाते थे। इस जमाने में बड़े लोग अल्लाह जाने क्या क्या ले लेकर लौटते हैं और इस जगह से साफ निकल जाते हैं। जेबें आज भी छोटे ही लोगों की टटोली जाती हैं। तो इसमें भी मुआशरे का एक आपको एक एलिमेंट बताया जा रहा है कि जो छोटे लोग होते हैं हमेशा जो पकड़ दकड़ होती है वो उन्हीं की होती है। रास्ते में हसन अब्दाल का पड़ाव था, यानी हसन अब्दाल का मकाम था। कभी ये शहर इतना दिलकश रहा होगा कि मुगल मर्रख लिखते हैं कि लाहौर से काबुल जाने वाली शाहराह पर यह हसीन तरीन मंजिल है। मगर आज के हसन अब्दाल में झरनों के शोर और चिड़ियों की चहकार से ज्यादा जो चीज गूंजती है वो सड़क की दोनों तरफ होटलों के लाउड स्पीकर हैं, जिन पर दिन रात फिल्मी गाने बजा करते हैं। होटलों के मालिकों का ख्याल है कि जिसके लाउड स्पीकर की आवाज ज्यादा ऊंची होगी, इसके यहाँ ग्राहक भी ज्यादा आएंगे। उस रोज रमजान की वजह से गाना बजाना बंद था, शैतान की तरह, जिस तरह शैतान रमजान में बंद हो जाता है। इसमें शक नहीं कि हसन अब्दाल रौनक की और इबरत की जा है, कि हसन अब्दाल जो है उसमें रौनक भी है और साथ ही इबरत भी है। दोनों तरफ अंग्रेजों के जमाने के ऊंचे ऊंचे दरख्त, दूर तक सब्जा, नालियों में बहता चश्मे का शफाफ पानी, इधर उधर पुरानी इमारतें और मस्जिदें। एक तरफ सिखों का मशहूर गुरुद्वारा पंजा साहब, दूसरी तरफ बाबा वली कंदारी की चिलागाह, जो कि पहाड़ी की बिल्कुल टॉप पर है। मैं यहाँ पर भी गया हुआ हूँ। कश्मीर की तरफ मुड़ जाने वाली सड़क पर जो हसन अब्दाल से जो आप हरीपुर की तरफ जाते हैं तो वो सड़क सीधी फिर कश्मीर की तरफ जाती है। कश्मीर की तरफ मुड़ जाने वाली सड़क पर किसी मुगल बीबी की कब्र, कोई कहता है कि अकबर की बेटी लाला रुख थी, वो यहाँ आलम शबाब में यानी कि जवानी में मर गई थी। बाद में थॉमस मोर ने अपनी एक नज्म में उसे जिंदा किया। थॉमस मोर ने जो है वो इसके ऊपर एक लाला रुख के ऊपर एक पोम भी लिखी थी। और लाला रुख कॉलोनी भी है हसन अब्दाल में। यहीं किला अटक के मेमार यानी किला अटक के जो आर्किटेक्ट हैं ख्वाजा शमसुद्दीन खवाफी का मकबरा है, जो उसने अपनी जिंदगी में तामीर करवाया था, मगर वो कहीं दूर मरा और यहाँ दफन होना नसीब ना हुआ। यानी मकबरा बना हुआ है लेकिन वहां पर उसकी कब्र नहीं है। और ये जो गुरुद्वारा पंजा साहब है उसके बिल्कुल ऑपोजिट है। इसके बरक्स अकबर के चहीते मसाहिब और महरम राज हकीम हुमाम ने कहीं दूर वफात पाई, लेकिन बादशाह के हुक्म पर उसकी मैयत हसन अब्दाल ले जाकर उसके भाई हकीम अबुल फतेह गिलानी के पहलू में दफन की गई। हसन अब्दाल के करीब उस मुगल बाग के आसार अब भी मौजूद हैं, जिसके तालाब से जहांगीर ने मछलियां पकड़ी थी और उनकी नाक में मोती पिरोकर फिर पानी में छोड़ दिया था। और इसको शेरशाह पार्क है वहां पर हसन अब्दाल में, वहां पर ये तालाब जो है वो अभी भी मौजूद है। यही वो बड़ी सी चट्टान है जिसके बारे में सिखों का अकीदा है कि उसे बाबा वली कंदारी ने पहाड़ी के ऊपर से लटका दिया था और नीचे बाबा गुरु नानक ने चट्टान को अपने एक पंजे पर रोक लिया था। चट्टान पर नानक के पंजे का निशान यानी बाबा गुरु नानक के पंजे का निशान बन गया था, जो आज तक मौजूद है। और ये इसी को ही गुरुद्वारा पंजा साहब भी कहा जाता है और मैंने ये भी देखा हुआ है। मजे की बात है कि यहाँ पर ये जितनी भी यानी कि जगहों की बात कर रहा है वो सब की सब जगह जो है वो मैंने देखी भी है। तारीख का हिसाब किताब रखने वाले कहते हैं कि जब गुरु नानक पिशावर जाते हुए हसन अब्दाल आए थे, बाबा वली कंधारी इससे बहुत पहले ना सिर्फ हसन अब्दाल से बल्कि इस आलम फानी से कूच कर चुके थे। पुरानी किताबों में लिखा है कि 5 उंगलियों का निशान हसन अब्दाल वालों ने तराशा था। यानी मुसन्निफ यहाँ पर कहना चाह रहे हैं कि ये जो ऊपर ये जो कहानी है, ये कहानी क्या है, हकीकत एक झूठी कहानी है। हसन अब्दाल से आगे बढ़े तो बात छावनी है। वहां मुगलों के दौर की बहुत बड़ी बावली अब भी अच्छी तरह मौजूद है। बावली दर हकीकत क्या होता था, एक बहुत बड़ा यानी कि कंटोनमेंट टाइप जगह होती थी। किसी जमाने में लोग उनके मवेशी और हाथी घोड़े बावली की सैकड़ों सीढ़ियां उतरकर सैराब हुआ करते थे। तो बावली क्या होता है, बावली दर हकीकत एक यानी कि ना एक तालाब टाइप होता है। अब लोग ये मशक्कत नहीं करते बल्कि पंप के जरिए ज्यादा पानी खींच लेते हैं। वहां से आगे सराय काला है। जीटी रोड पर ये छोटा सा कस्बा है जहां काले पत्थर की कुंडियां फरोख्त की जाती थी। जो कुंडी नहीं होती जिसमें हम लोग मसाला वगैरह कूटते हैं, किचन के अंदर इस्तेमाल होती है। इनके बाहर के किनारों पर बेल बूटे खोदकर उनमें रंग भर दिया जाता है और फिर ऊपर तले चुनकर इन हांडियों के मीनार से खड़े कर दिए जाते हैं। यही सराय काला की पहचान है। आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि सराय काला की पहचान क्या है? पत्थर की कुंडियां हैं।
ظاہر ہے کہ کبھی اس جگہ مسافروں کے لیے سرائے رہی ہوگی، جہانگیر نے بھی یہاں پڑاؤ ڈالا تھا۔ اس وقت اس جگہ کا نام کالا پانی تھا۔ جہاں یہ سرائے کالا ہے وہیں سے چند کلومیٹر دور ٹیکسلا کے کھنڈر ہیں۔ وہی ٹیکسلا جو ہندوستان کے تاج میں ایک نگینے کی طرح، یعنی کہ جس طرح ایک انگوٹھی کے اندر آپ ایک چھوٹا سا آپ جو پرل ہوتا ہے، یا چھوٹا سا ایک اس کے اندر ایک جیڈ ہوتا ہے، وہ آپ اس میں لگواتے ہیں تو اس کو نگینا کہا جاتا ہے۔ تو ٹیکسلا جو ہندوستان کے تاج میں ایک نگینے کی طرح جڑا ہوا تھا، جس سے پھوٹ کر گیان دھیان یعنی علم و حکمت کی کرنیں ایک عالم کو منور کیا کرتی تھی۔ وہ شہر اب یہیں آنکھیں موندے سو رہا ہے، یعنی کہ وہ شہر جو ہے وہ اب اس کے اندر وہ چیزیں اب ختم ہو چکی ہوئی ہیں۔ سرائے کالا سے 4 میل آگے مرگلا کی پہاڑی دیوار بن کر کھڑی ہے۔ پہاڑی میں ایک کٹاؤ ہے، لیکن اس دن میں سوچنے لگا کہ اب کہ اس 25-30 ہاتھ چوڑے پہاڑی شگاف کے راستے سے، یعنی سوراخ کے راستے سے ہزاروں برسوں کے دوران ان گنت قبیلے، قافلے اور لاؤ لشکر گزرے ہوں گے۔ چین، افغانستان، وسطی ایشیا، ایران اور ایشیائے کوچک جس کو کیکسس ریجن بولتے ہیں سے چاہے ایک تنہا مسافر آیا ہو، چاہے ایک لشکر جرار، وہ سب مرگلا کے اس کٹاؤ پر چڑھے ہوں گے، اور اوپر چڑھ کر انہوں نے دوسری طرف کا نظارہ کیا ہوگا تو تا حد نگاہ ہندوستان ہی ہندوستان دکھائی دیا ہوگا۔ مرگلا کا یہ تاریخی کٹاؤ ابھی بھی موجود ہے، جسے دیکھنا ہو فوراً جا کر دیکھ لیں، کیونکہ پہاڑی پتھر کاٹ کاٹ کر فروخت کرنے والے بیوپاریوں کی جدید مشینیں اس پہاڑی پر اس طرح ٹوٹ پڑی ہیں جیسے کاند کی ڈلی پر، یعنی جیسے مٹھائی کی ایک کاش پر یا مٹھائی کے ایک ٹکڑے پر بھوکی چیونٹیاں۔ تو ابھی بھی آپ وہاں پر جا کر دیکھیں تو جو B-17 سے آگے یہ جگہ آتی ہے تو وہاں پر بہت زیادہ وہاں سے پتھر کاٹ رہے ہیں، بجری بن رہی ہے، تو اب خیر وہ والی لش گرینری آپ کو اس طریقے سے نظر نہیں آتی۔ پھر کہتے ہیں کہ بعد میں جب انگریزوں نے گرینڈ ٹرنک روڈ یعنی GT روڈ کی تعمیر شروع کی تو انجینئروں نے اس کٹاؤ سے ہٹ کر پہاڑی میں گہرا درہ کاٹ دیا، اس سے آنا جانا آسان ہو گیا۔ البتہ پہاڑ بلندی پر اس سڑک کے آثار اب بھی موجود ہیں جو غالباً اکبر نے بنائی تھی، تاکہ کابل پر حملے کے لیے یہاں بھاری توپیں آسانی سے چڑھائی جا سکیں۔ اس درے کے اوپر پہاڑی کی چوٹی پر نکلسن کی لاٹ میلوں دور سے نظر آنے لگتی ہے۔ لاٹ در حقیقت کیا ہوتا ہے؟ لاٹ وہ جو ایک پرانا سا ایک مونیومنٹ بناتے تھے نا، ایک میموائر بناتے تھے، میموائر یا مونیومنٹ بناتے تھے، تو اس کو لاٹ کہا جا رہا ہے۔ نکلسن کی لاٹ میلوں دور سے نظر آنے لگتی ہے۔ یہ اسی نکلسن کی یادگار ہے جسے سرکش پٹھانوں کے علاقے کا منتظم بنا کر بھیجا گیا تھا، اور کہتے ہیں کہ وہ پٹھانوں میں نہ صرف گھل مل گیا تھا بلکہ ایسی کرامات دکھانے لگا تھا کہ بنو اور کوہاٹ والے اسے گورا پیر ماننے لگے تھے۔ مگر پھر اس کا بلاوا آ گیا، یعنی اس کو پیچھے سے لندن سے بلا لیا گیا، اور 1857 میں جس برطانوی فوج نے دہلی کا محاصرہ توڑا اس میں نکلسن آگے آگے تھا۔ لاٹ کے نیچے لگی ہوئی تختی پر لکھا ہے کہ اس چڑھائی میں وہ زخمی ہوا اور 8 دن بعد چل بسا۔ اس پرانی تختی کے نیچے اب ایک نئی تختی لکھی ہے جس پر لکھا ہے کہ نکلسن کو 1857 میں دہلی میں مجاہد آزادی کالے خان نے مارا تھا۔ کسے خبر تھی کہ گورا پیر کالے خان کے ہاتھوں مارا جائے گا؟ چھوٹے بچے جو تمام عالم سے بے خبر، تمام زمانے سے بے نیاز، آج بھی ہاتھوں میں ہاتھ دیے اپنے کھیل میں مگن تھے۔ میں نے یہ دعا مانگی کہ یہ ہاتھ کبھی نہ چھوٹیں، ہمسائیگی کے رشتے کبھی نہ ٹوٹیں، یہ گلیاں یوں ہی آباد اور ان میں کھیلتے ہوئے بچے یوں ہی شاد رہیں۔ تو ایک چھوٹا سا مزے کا ایک افسانہ تھا جو ہم نے پڑھا، اب جلدی سے ہم اس کی ایکسرسائز کر لیتے ہیں۔ دعوت نامہ کیا ہوتا ہے؟ دعوت نامہ کسی موقع کی مناسبت سے تیار کیا جاتا ہے، جیسے کوئی اسکول کا پروگرام، گھریلو پروگرام، سالگرہ، شادی، کانفرنس، سیمینار، مشاعرے وغیرہ کے لیے۔ اور دعوت نامہ جب ہم لکھتے ہیں تو اس میں ہم یہ خیال رکھتے ہیں کہ تقریب کا مناسب عنوان دیتے ہیں، کب ہوگا، کہاں ہوگا، کس لیے ہوگا، اور جن افراد کو مدعو کیا جا رہا ہے ان کے نام اور عہدے وغیرہ لکھے جاتے ہیں، تقریب کی جھلکیاں بتائی جاتی ہیں، شرکت کی درخواست کی جاتی ہے، اور یہ دعوت نامے کا ایک فارمیٹ ہے۔ تو اگر آپ نے جیسے اب تو 12th گریڈ کے اندر ویسے ہے، 9th گریڈ کے اندر دعوت نامہ شامل نہیں ہے، لیکن دعوت نامہ لکھنے کا جو فارمیٹ ہے وہ اس طریقے سے دعوت نامہ لکھا جاتا ہے۔ سفر نامہ کیا ہوتا ہے؟ سفری مشاہدات، تجربات اور وہاں کی تہذیب، تاریخ، معاشرتی زندگی اور دیگر اقدار کی بنیاد پر مرتب کردہ جو روداد سفر ہوتی ہے وہ کیا کہلاتی ہے؟ سفر نامہ کہلاتی ہے۔ تو آپ کو صرف سفر نامے کی ڈیفینیشن پتہ ہونی چاہیے۔ روداد کیا ہوتی ہے؟ کسی تقریب، اجلاس، مشاعرے یا حادثے کی صورتحال اور کیفیت، یعنی جو کچھ وہاں پیش آیا اسے قلم بند کرنا کیا کہلاتا ہے؟ روداد کہلاتا ہے۔ آپ سے MCQ میں پوچھا جا سکتا ہے کہ روداد جو ہے یہ فارسی زبان کا لفظ ہے جسے انگریزی میں رپورٹنگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اداریہ کیا ہوتا ہے؟ ایڈیٹوریل کو کہتے ہیں۔ ایک ایسا مضمون ہوتا ہے جو اخبار یا رسالے کے ادارتی عملہ جو ایڈیٹوریل بورڈ ہوتا ہے اس کے کسی تجربہ کار، کارکن یا ناشر کا تحریر کرتا ہوتا ہے۔ ناشر نشر کرنے والے کو بولتے ہیں۔
تو اداریوں میں اکثر جو حالات حاضرہ ہوتے ہیں، یہ آپ سے MCQ میں پوچھا جا سکتا ہے کہ اداریوں میں کس چیز کو پیش کیا جاتا ہے، جو حالات حاضرہ ہوتے ہیں، جو کرنٹ افیئرز ہوتے ہیں، ان کو کیا کیا جاتا ہوتا ہے، اداریے کے اندر لکھا جاتا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. رپورٹ کیا ہے؟ تحریر کے ذریعے پیش آنے والے واقعات، حادثات کو علمی، ادبی اور فنی خوبیوں کے ساتھ پیش کرنا. یعنی ایز اٹ از جب لکھتے ہیں تو وہ روداد ہوتی ہے، لیکن جب اس کے علمی، ادبی اور فنی پہلوؤں کو سامنے رکھتے ہوئے لکھتے ہیں تو وہ کیا کہلاتی ہے؟ رپورٹ کہلاتی ہوتی ہے. گویا حقائق کو مسخ کیے بغیر ادبی اور فنی خوبیوں کے ساتھ چشم دید واقعات اور حالات پر مبنی تحریر کو کیا کہا جاتا ہے؟ رپورتاج کہا جاتا ہے. تو رپورتاج میں روداد میں کیا فرق ہوتا ہے؟ روداد جو ہوتی ہے وہ ایز اٹ از لکھی جاتی ہے، جبکہ رپورتاج جو ہے اس کو ذرا ادبی انداز میں لکھا جاتا ہے. دونوں کا فارمیٹ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ملتا جلتا ہوتا ہے. تو یہ جناب ہمارا 8واں چیپٹر تھا. اس کے بعد ہمارا لاسٹ چیپٹر ہوگا اپنی مدد آپ. چینل کے ساتھ جڑے رہیں. اگر آپ کو مکمل نوٹس چاہیے، اگر آپ ٹیسٹ دینا چاہتے ہیں، آپ کو گرامر کے مکمل نوٹس چاہیے، تو اس کے لیے آپ ہماری لائیو کلاسز کو جوائن کر سکتے ہیں. چینل کے ساتھ جڑے رہیں. اپنے بچے کا بہت بہت زیادہ خیال. آل دی بیسٹ. خدا حافظ.